खुदावंद आपके साथ हो। पाक अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद को। छठा बाब। उस वक्त यसु ने अपने शागिर्दों से कहा, खबरदार अपनी रास्ती के काम लोगों के सामने दिखाने के लिए करो, नहीं तो तुम्हारे बाप की तरफ से जो आसमान पर है तुम्हें अजर ना मिलेगा। पर जब तू खैरात करे तो अपने सामने तुरही मत भिजवाओ, जैसे रियाकार इबादत खानों और कूचों में करते हैं, ताकि लोग उनकी तारीफ करें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। मगर जब तू खैरात करे तो तू जो तेरा दाहिना हाथ करता है उससे तेरा बायां हाथ ना जाने, ताकि तेरी खैरात पोशीदा रहे और तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानिंद ना होना, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं, ताकि लोग उन्हें देखें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। लेकिन जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से पोशीदगी में दुआ कर, और तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की मानद अपना चेहरा उदास ना बनाओ, क्योंकि वो मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उन्हें रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। लेकिन जब तू रोजा रखे, सर पर तेल लगा और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने, और तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। पाक अंजील के वसीला से हम सब की खताएं माफ की जाएं। मसीह खुदावन में मेरे अजीज भाइयों, मेरी बहनों, मेरे प्यारे बच्चों, इस राख के साथ हमने रोजों का आगाज किया है। अपने खुदावन खुदा से खास इरादों के साथ दुआ करते हैं कि खुदा हमें नेक इरादों में कामयाबी और कामरानी अता करे। नेक इरादे के साथ इस मौसम में दाखिल हुए हैं ताकि यीशु के दुखों, मुसीबतों, मरने और जी उठने में शरीक हो सके। पूरी दुनिया के मसीह मोमिनीन ईमानदार राख के बुध का ऐलान सुबह से और उससे भी पहले 6 घंटे यानी 12 बजे रात से
ایمان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ دنیا بھر کے تمام مسیحی ایک دوسرے کو نیک خواہشات کے ساتھ اپنی نیک خواہشات پیش کر رہے ہیں۔ ایش وینسڈے، ہیپی ایش وینسڈے، ہیپی لینٹ سیزن، روزوں کے دن مبارک، پاک دن مبارک، اچھے دن مبارک، اور ہم ان اچھے ایام سے کیا سیکھیں گے، کیا حاصل کریں گے، کس چیز کی خواہش رکھتے ہیں، کیا تمنا رکھتے ہیں، کیا ارادہ رکھتے ہیں۔ آج کی پاک تلاوتوں کے ساتھ ایمانی طور پہ اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے کہ میں راکھ کے بارے میں کہوں، میں آپ سب کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں، آپ سب کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں ہو لیکن نہ کریں۔ عبادت کے بعد اپنے اپنے موبائل سے اپنے ماتھوں پہ لگی ہوئی راکھ کی تصویر بنا کر روزوں کے ایام میں، سارے ایام میں، سارے موسم میں اپنی تصویر کو دیکھتے رہیں گے تو آپ روزوں کی روحانیت سے فیض یاب ہو جائیں گے۔ یہ آپ کے لیے صرف فری مشورہ ہے۔ پاک کلام کو جب کھولتے ہیں، پاک کلام کو جب پڑھتے ہیں، پاک کلام کا جب ورد کرتے ہیں تو راکھ کا بت یا راکھ اپنے مختلف معنوں کے ساتھ ہم سب کے سامنے آتی ہے۔ راکھ کا مطلب اور مقصد ندامت، شرمندگی، پشیمانی، دھیان و گیان، سوچنا، خاکساری اور توبہ کی علامت ہے۔ پاک کلام کے مطابق تکوین کی کتاب 18 باب 27 آیت میں راکھ خاکساری اور ادنا پن کی علامت ہے۔ سیمول کی دوسری کتاب میں 13 باب کی 19 آیت کو جب پڑھتے ہیں تو راکھ شرمندگی کی علامت ہے۔ ایوب 30 باب 19 آیت میں راکھ حقیر ہونے کی علامت ہے۔ عشایہ نبی کا صحیفہ 24 باب اور 20 آیت میں راکھ بے ثباتی کی علامت۔ دانیل نبی 9 باب 3 آیت میں توبہ، شرمندگی اور خاکساری کی علامت۔ مسیح مومنین، ایماندار اس راکھ کے بت کی عبادت کو صرف فنکشن نہ سمجھے۔ یہ ایک انسان کے لیے کیا کہہ سکتے ہیں، ریڈ سگنل ہے، ریڈ سگنل ہے کہ رکے، اپنی زندگی میں، اپنی زندگی سے، اپنے آپ سے، اپنے آپ کو وہ تمام کام جو مسیحیت کے خلاف ہیں ان سے رکے اور ایک یو ٹرن لیں اور نئی زندگی کا آغاز کریں۔ پہلی تلاوت یوحنا نبی کے صحیفے سے، یہ پڑھنے والوں کے لیے دوبارہ کہوں گا، اس صحیفے کے 3 باب ہیں صرف، اس صحیفے کے 3 باب ہیں صرف،
اور 73 آیات ہے اونلی 73 ورسز اونلی روزوں کے ایام میں روزوں کے دنوں میں روزوں کے موسم میں آپ کو صرف 15 منٹ مل جائیں تو آپ 73 ورسز ہر روز چاہے 10 بار پڑھیں ہم پڑھ سکتے ہیں اور یہ روزے کے مطلب کو ہم سب کے سامنے رکھ دے گا کہ روزہ کیا ہے روزے کا موسم کیا ہے روزے کی روحانیت کیا ہے روزے میں کرنا کیا ہے روزے میں کرنا کیا نہیں ہے آج کی تلاوت کے مطابق خوبصورت آیت اپنے کپڑوں کو نہیں اپنے دلوں کو چاک کریں جس میں سے تمام وہ خیالات نکلتے ہیں وہ خدا کے خلاف بھی ہو سکتا ہے خدا کے حق میں بھی ہو سکتا ہے یوئل نبی نے کہا کہ اپنے کپڑوں کو نہیں اپنے دلوں کو چاک کریں آج پوری مسیحیت کے دلوں کا آپریشن ہے آج پوری مسیحیت کے دلوں کا آپریشن ہے ہم اپنے دل کا آپریشن آپ کریں گے تو پتہ چل جائے گا کہ میرا دل خراب ہے کہ میرا دل صحیح ہے آج کی دوسری تلاوت میں ہر سال اس روز راہ کے بدھ پہ یہ تینوں تلاوتیں سیم ہیں ہر سال یہی تلاوتیں ہوں گی دوسری تلاوت میں مقدس پولس رسول نے کہا کہ خدا سے میل کر لو خدا کے ساتھ میل کر لو صلح کر لو خدا کے ساتھ ہو جاؤ خدا میں ہو جاؤ خدا کو قبول کر لو خدا کی زندگی میں اپنی زندگی کو ملا لو پاک انجیل میں تین عملی نقطے پیش کیے گئے ہیں پہلا نقطہ خیرات ہے دوسرا نقطہ دعا ہے اور تیسرا نقطہ روزہ ہے تینوں نقاط فرق ہیں عملی طور پہ ایک ہے تینوں کا طریقہ ایک ہے تینوں کے ادا کرنے کا طریقہ ایک ہے تینوں کو سمجھنے کے لیے ایک ہی دل ایک ہی سوچ ایک ہی خدا کے پیچھے خدا کی طرف آنے کے لیے دعوت دی ہے یسوع کہتا ہے اپنے شاگردوں کو کہتا ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں میں تمہیں سچائی بتاتا ہوں میں تمہیں سچائی کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں کیا سچائی ہے کیا سچ ہے کیا طریقہ ہے یسوع نے کہا خیرات بھی کرنی ہے تو پوشیدگی میں کرنی ہے دعا بھی کرنی ہے تو پوشیدگی میں کرنی ہے روزہ بھی رکھنا ہے تو پوشیدگی میں رکھنا ہے کیونکہ ان تینوں کا تعلق ان تینوں کا واسطہ تینوں کا رشتہ آدمیوں کے ساتھ نہیں خدا کے ساتھ خدا کے ساتھ تیرا باپ جانے تینوں ان حصوں میں تینوں نکات میں یسوع نے بار بار کہا تیرا باپ جانے کہ تو خیرات کرتا ہے تو دعا کرتا ہے تو روزہ رکھتا ہے ہر سال ریپیٹیشن کے ساتھ ساتھ دہرائی کے ساتھ ساتھ اگلے سال پھر وہی سوال اگلے سال پھر وہی سوال اگلے سال پھر وہی باتیں پہلی باتیں جاتی رہتی ہیں پہلی باتیں یاد نہیں رکھی جاتی لیکن میں آپ سے یہ کہتا ہوں آپ کو یہ تلقین کرتا ہوں یہ نصیحت کرتا ہوں راہ کے بدھ پہ آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ادھر ادھر کی باتیں سننے کی بجائے پاک کلام کے ساتھ رابطہ کریں روزے کی اہمیت روزے کی باتیں روزے کی روحانیت ہم سب کو خدا کا پاک کلام سکھاتا ہے ہم عبادت کے بعد بھی تلاوت کے بعد بھی پاک کلام کے بعد بھی وہی سوال کہ روزہ رکھنا کیا ہے کب رکھنا ہے کیسے رکھنا ہے کیسے کھولنا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں پہ کم زور ہے کیا کرنے پہ زیادہ زور ہے لیکن پاک کلام کو پڑھ کے دیکھیں کہ روزہ کیا دلوں کو چاک کرو پوشیدگی میں دعا کرو
پوشیدگی میں روزہ رکھو۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، آج تو چلو شاید کم ہے تو جمعے تک روزے کا جو دنیاوی مطلب ہے، مقصد ہے، وہ سامنے آ جائے گا۔ دیگے تقسیم کرنا، خوراک تقسیم کرنا، اور پھر اس سے بڑھ کر کالے کپڑوں میں تبدیل ہو جانا، یہ مسیحی روزے کی روحانیت نہیں، یہ یسوع کی روحانیت نہیں، یہ پاک کلام کی روحانیت نہیں، یہ دکھاوے کی روحانیت ہو سکتی ہے جس سے یسوع ہمیں باز کرتا ہے، واپس لاتا ہے، موڑتا ہے، کہتا ہے۔ میں خوشی کے ساتھ ایک بات صبح سے اب تک بتانا چاہتا ہوں، ان لوگوں کے ایمان کی تعریف کرتا ہوں، وہ گرجے نہیں آئے، گرجے نہیں آئے، مجبوری ہو سکتی ہے، ٹائم نہیں ہے، لیکن ان کا ایمان ایک طرف مثبت ہے کہ اپنے گھر والوں کو انہوں نے پیغام بھیجا ہے، پیغام دیا ہے کہ میرے لیے راکھ لیتے آنا، میرے لیے راکھ لیتے آنا۔ میں اپنے ان تمام مومنین کی بھی تعریف کرتا ہوں جو راکھ لینے کے لیے آئے ہیں، انہیں گرجے کا پیغام بھی دینا کہ راکھ کا مطلب کیا ہے، راکھ کا مطلب کیا ہے، حقیر ہونا ہے، خدا کی طرف منڈا ہے، اپنے گناہ پہ پشیمان ہونا ہے، اپنی زندگی میں گناہ کو دیکھ کر شرمندہ ہونا ہے، یہ بھی پیغام دینا تاکہ گرجے کا اور مومنین کا رشتہ اور بھی مضبوط ہو جائے۔ میری دعا آپ کے لیے، آپ کے گھرانوں کے لیے، سب مسیحوں کے لیے، دنیا بھر کے مسیحوں کے لیے، کہ روزے کے مطلب کو پاک کلام کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرے تو مسیح روزہ کہلاتا ہے۔ عام سوالات کرے تو پریشانی کا روزہ، عام باتیں کرے تو پریشانی کا روزہ ہے، لیکن اگر ہم روزے کے مطلب کو سمجھنا چاہیں تو کلام مقدس دی بیسٹ سورس، سب سے بڑا خزانہ، سب سے بڑا سرچشمہ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں۔ یوئل نبی کو یاد رکھیں، اپنے کپڑوں کو نہیں دلوں کو چاک کریں، اپنے کپڑوں کو نہیں دلوں کو چاک کریں، تاکہ روزوں کے ایام میں یسوع کے دکھوں، مصیبتوں، مرنے اور جی اٹھنے کا تجربہ کر سکیں۔ مسیح یسوع کے نام سے آمین۔